السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس ویڈیو میں آپ کو میں کچھ دکھانا چاہتا ہوں، لیکن اب غور سے دیکھیے بھائی. یہ سامنے جو ہے نا ایک دریا ہے، اور یہاں میں پڑا ہوں، اور یہاں بھی ایک پہاڑ ہے. یہاں جو ہے نا لوگ بچے نہا رہا ہے پانی میں، بہت تیز پانی بھی ہے یہاں. دیکھو کتنے لوگ دریا کے کنارے پر بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی کھڑے ہے، کوئی نہا رہا ہے. وہ سامنے بھی بچے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ ایک عجیب سا گاؤں ہے، خوبصورت گاؤں ہے. یہاں گاڑی بھی جا رہا ہے، یہاں بہت لوگ ہیں. یہ جو ہے نا یہ پہاڑ ہے، اس کے اوپر بھی بچے کھڑے ہیں. کتنی اوپر میں کیمرے میں آپ کو دکھا رہا ہوں، بہت دور سے نظر آ رہا ہے. اور یہاں جو ہے نا یہ پہاڑ کے نیچے کچھ جانور ہے. وہ سامنے بھی لوگ نظر آ رہا ہے. یہ ہمارے پاس ابھی بچے آ رہا ہے، اور یہاں جو ہے نا یہاں بھی ہے نا جانور ہے. میرے دوست یہ خوبصورت علاقہ ہے، پانی بھی اس میں ہے، پہاڑ بھی اس میں ہے، روڈے بھی اس میں ہے، اور ایک خوبصورت سا جگہ ہے.